السلام علیکم ورحمۃ اللہ. منظوم کلام سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جمال و حسن قرآن نور جان ہر مسلمان ہے. قمر ہے چاند اوروں کا ہمارا چاند قرآن ہے. نظیر اس کی جمتی نظر میں فکر کر دیکھا. نظیر اس کی نہیں جمتی نظر میں فکر کر دیکھا. بھلا کیوں کر نہ ہو یکتا کلام پاک رحمان ہے. بہار جا وہ خوبی چمن میں ہے نہ اس کوئی بستان ہے. نہ وہ خوبی چمن میں ہے نہ اس کوئی بستان ہے. کلام پاک یزدان کا کوئی ثانی اگر لولو اما ہے وگر لالے بدخشاں ہے. جمال و حسن قرآن جانے ہر مسلمان ہے. خدا کے قول سے قول بشا
اگر کچھ بوئے ایمان ہے، زبان کو تھام لو اب بھی، اگر کچھ بوئے ایمان ہے۔ یہ کیسے پڑ گئے دل پر تمہارے جہل کے پردے، یہ کیسے پڑ گئے دل پر تمہارے جہل کے پردے۔ خطا کرتے ہو باز آؤ، اگر کچھ خوف یزدان ہے۔ خطا کرتے ہو باز آؤ، اگر کچھ خوف یزدان ہے۔ جمال و حسن جانے ہر مسلمان ہے، قمر ہے چاند اوروں کا، ہمارا چاند قرآن ہے، ہمارا چاند قرآن ہے۔ سیکرٹری تعلیم صاحبہ، اعلان۔